السلام علیکم یوٹیوب ویورز، میں ہوں آپ کا دوست محمد علی قریشی اور ایک نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک انتہائی دلچسپ ٹاپک پر بات کرنے والے ہیں۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں طوفان کے دنوں میں گرجنے چمکنے والی بجلی، یعنی جسے عام طور پر آسمانی بجلی کہا جاتا ہے، یہ کیا ہوتی ہے اور اس کے بارے میں ہم جانیں گے کچھ دلچسپ معلومات اس ویڈیو میں۔ تو چلیں ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آپ دوستوں کو بتاتا چلوں کہ طوفان کے دنوں میں بادلوں پر پازیٹیو اور نیگیٹو چارج ہوتا ہے، اور جب نیگیٹو چارج زمین کی طرف ہو جاتا ہے تو اسی وقت زمین کا پازیٹیو چارج بادلوں کی طرف بڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ جب یہ دونوں چارجز آپس میں ملتے ہیں تو نتیجے میں ایک بجلی بنتی ہے جسے عام طور پر آسمانی بجلی کہا جاتا ہے۔ آسمانی بجلی انرجی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ ہر سال 16 ملین طوفان آتے ہیں اور ہر سال 3 بلین دفعہ بجلی آسمان سے زمین پر گرتی ہے۔ اگر صرف یو ایس کی بات کی جائے تو یو ایس میں ایک سال کے دوران 25 ملین دفعہ بجلی پڑتی ہے۔ بجلی جب ایک دفعہ چمکتی ہے تب اس کی ایک چمک کی رفتار 2 لاکھ میل فی گھنٹہ ہوتی ہے، مگر واپسی اس سے بھی 1000 گنا تیزی سے کرتی ہے۔ عام طور پر جب بجلی چمکتی ہے تو اس کی ایک چمک کا درجہ حرارت 50,000 فارنہیٹ ہوتا ہے، جس کو جب ڈگری سینٹی گریڈ میں کنورٹ کرتے ہیں تو یہ 27,760 ڈگری سینٹی گریڈ بنتا ہے۔ یہ درجہ حرارت 5 گنا زیادہ ہوتا ہے سورج کی سطح سے۔ جب آسمان سے زمین پر بجلی پڑتی ہے تو اس کی توانائی بہت سے حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ کچھ حصہ ہیٹ اور لائٹ میں اور کچھ حصہ ریڈیو ویوز میں تقسیم ہو جاتا ہے۔ اگر اس کی کل توانائی زمین تک دستیاب ہو تو اس کی ایک چمک میں اتنی توانائی ہوتی ہے 100 واٹ کا بلب 90 دن تک یہ جلا سکتی ہے۔ عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ آسمانی بجلی جس جگہ ایک بار پڑتی ہے دوبارہ اس جگہ پر نہیں پڑتی۔ یہ بات بالکل غلط ہے۔ یہاں پر آپ دوستوں کو بتاتا چلوں کہ سی این ٹاور ٹورنٹو کینیڈا میں واقع ہے۔ اس پر 72 بار ہر سال آسمانی بجلی پڑتی ہے اور اگست 2011 میں 82 منٹ میں 52 بار اس پر آسمانی بجلی گری ہے، مگر اس عمارت کی تعمیر کچھ اس انداز سے کی گئی ہے کہ آسمانی بجلی کا اس پر اثر نہیں ہوتا۔ نیشنل فائر پروٹیکشن ایسوسی ایشن کے ایک اندازے کے مطابق ہر سال 10,000 بار گرنے والی بجلی دراصل $400 ملین کا نقصان کرتی ہے، اور نیشنل اوشین اینڈ ایٹماسفیرک ایڈمنسٹریشن کے مطابق پچھلے 10 سالوں کے دوران ہر سال آسمانی بجلی سے اوسطاً 2,000 لوگوں کی موت واقع ہوتی ہے۔ یہ موت ہارٹ اٹیک اور بجلی گرنے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو جی دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کرنے کے لیے کمنٹس کیجئے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ مجھے دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔